वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कराची पहुंच गए। ज़राए वजारत दाखिला का कहना है वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी इजलास में शिरकत करेंगे। इस बारे में मजीद तफसीलात जानते हैं जुल्करनैन हैदर से। जुल्करनैन, बताइए मजीद क्या मसरूफियात होंगी उनकी? जी बिल्कुल, ज़राए का कहना है कि वज़ीर दाखिला जो है वो कराची पहुंच चुके हैं, जहां एक आला सतही इजलास की सदारत भी करेंगे और कल जो दहशतगर्दाना वाक़या हुआ है उस हवाले से भी उन्हें ब्रीफिंग भी दी जाएगी। और ज़राए का ये भी कहना है कि वो नमाज जनाजा में भी शिरकत करेंगे। जिन जवानों ने शहादत नोश किया है उनकी नमाज जनाजा में भी शिरकत करेंगे और इस मौके पर दीगर जो अफसरान हैं वो भी मौजूद होंगे। ताहम जो आला सतही इजलास है और उसमें बड़े अहम फैसले भी किए जाएंगे। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। तो अपडेट कर रहे हैं वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कराची पहुंचे हैं और ज़राए वजारत दाखिला का कहना है कि वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी इजलास में शिरकत करेंगे, जिसमें उन्हें दहशतगर्द हमले से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी जाएगी। कराची में रेंजर्स कैंप पर भारतीय प्रॉक्सी जमातुल अहरार के दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया गया। जवाबी कार्रवाई में 3 खारजी जहानुम वासिल हुए। एक दहशतगर्द जख्मी हालत में पकड़ा गया। गिरफ्तार दहशतगर्द अफगान शहरी निकला। ISPR का कहना है फायरिंग के तबादले में वतन के 3 बहादुर सपूत शहीद और 4 जख्मी हुए। सदर, वजीर आजम और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कराची में रेंजर्स कैंप पर बुज़दिलाना हमला नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खराजे तहसीन पेश किया। सदर आसिफ जरदारी ने कराची में रेंजर्स कैंप पर दहशतगर्द हमले की शदीद मजम्मत की। हमले में जामे शहादत नोश करने वाले रेंजर्स के 3 जवानों को खराज अकीदत पेश किया। शहदा के दराजात की बुलंदी के लिए दुआ की। कहा कौम अपने बहादुर सिपाहियों की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी। बैरूनी सरपरस्ती में सरगर्म दहशतगर्द अनासर के मजमूम अज़ाइम कभी कामयाब नहीं होंगे। वज़ीर आज़म ने कहा रेंजर्स के जवानों ने एक बार फिर अपनी पेशा वराना सलाहियत, बहादुरी और फर्ज शनासी का मुजाहरा किया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने फितनतुल हिंदुस्तान के जारहाना अज़ाइम को खाक में मिला दिया। दौरान ऑपरेशन जख्मी होने वाले जवानों की सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं। अल्लाह ताला शहदा के अहले खाना को सब्र अता फरमाए। शहदा का खून रायगा नहीं जाएगा। दहशतगर्दी के हर फितने का पूरी कुव्वत से खात्मा करेंगे। फितनतुल हिंदुस्तान और इसके सरपरस्त अपने नापाक अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होंगे। दहशतगर्दी के नासूर के मुकम्मल खात्मे तक हमारी जिद्दोजहद पूरी कुव्वत के साथ जारी रहेगी। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दहशतगर्द हमले की मजम्मत की। जामे शहादत नोश करने वाले वतन के 3 सपूतों को खराज अकीदत पेश किया। कहा रेंजर्स के जुर्रतमंद जवानों ने मुअस्सर कार्रवाई करके 3 दहशतगर्दों को जहन्नुम रसीद किया। जामे शहादत नोश करने वाले बहादुर सपूत कौम के हीरो हैं। उनकी लाजवाल कुर्बानी कौम के पुख्ता अज़्म को मजीद मजबूत करती है। शहदा की अजीम कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। वजीर दाखिला ने शहदा के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार किया। जख्मी अहलकारों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। सिंध असेंबली में कराची में दहशतगर्दों के हमले में शहीद रेंजर्स जवानों के लिए फातिहा खानी और मगफिरत की दुआ की गई। शर्जील मेमन ने कहा दहशतगर्दी के वाक़े में 5 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। मोहम्मद अवैस ने कहा यूनिवर्सिटी रोड दहशतगर्दी वाक़े की मजम्मत करते हैं। सादिया जावेद ने कहा जवानों ने पाकिस्तान की हिफाजत के लिए जानों का नजराना दिया। अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली अली खुर्शीदी ने भी रेंजर्स कैंप पर दहशतगर्द हमले की मजम्मत की। कहा हमले में शहीद जवानों को खिराज अकीदत पेश करते हैं। ईरानी वजीर खारजा का कहना है इलाकाई सलामती को इलाकाई हुकूमतों के जरिए यकीनी बनाया होगा। बगदाद में इराकी हमनसब के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में अब्बास सिरागची ने कहा खलीज में बहरी आमदोरफ्त की बहाली में किसी भी दूसरे फरीक की मुदाखलत मामलात को मजीद पेचीदा बनाएगी। आबना हुर्मुज में बहरी ट्रैफिक बहाल करने की जिम्मेदारी सिर्फ तेहरान पर है। जंग पूरे खत्ते के लिए नुकसानदेह है। इससे खत्ते को महफूज रखने के लिए तमाम ममालिक को काम करना होगा। इसराइल का लबनान से इनखला, वहाँ हमले रोकना अमरीका के साथ MOU का लाजमी हिस्सा है। इराकी वजीर खारजा फवाद हुसैन ने कहा मगरबी एशिया में सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए ईरान से ताउन करेंगे। इराक खलीज फारिस के मुल्कों तक जंग को फैलाने की हिमायत नहीं करता और न ही ईरान के खिलाफ जारहियत की हिमायत करता है। उन्होंने आबना हुर्मुज खोलने और बहरी नाकाबंदी खत्म करने पर जोर दिया। ईरान और अमरीका ने एक दूसरे पर हमले शुरू कर दिए। अमरीकी फौज ने ईरान में फजाई कार्रवाई करते हुए मुतादिद अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि ईरान ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की। सिंगापुर के तिजारती जहाज के बाद पैनामा के ऑयल टैंकर को निशाना बनाया। अमरीकी कार्रवाई तिजारती जहाज़ों पर ईरान के मुसलसल हमलों के जवाब में की गई।
ایران نے بحرین اور کویت میں امریکی اڈوں پر پھر حملہ کر دیا۔ کویت اور بحرین میں اڈوں کو میزائل اور ڈرون سے نشانہ بنایا۔ کویتی فوج کا کہنا ہے فضائی دفاعی نظام سے دشمن کے میزائل اور ڈرون حملوں کو ناکام بنا دیا۔ بحرین میں خطرے کے پیش نظر سائرن دوبارہ فعال کر دیے گئے۔ بحرینی وزارت داخلہ کا کہنا ہے ایران کی جانب سے ڈرون حملے کیے گئے، شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور محفوظ مقامات پر رہیں۔ تہران نے سبق نہ سیکھا تو اسلامی جمہوریہ ایران کا وجود باقی نہیں رہے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے خبردار کر دیا۔ ٹروتھ سوشل پر لکھا، اگر امریکہ کو جنگ دوبارہ شروع کرنے پر مجبور کیا گیا تو اسلامی جمہوریہ باقی نہیں رہے گا۔ ٹرمپ نے مزید لکھا، امریکی طیاروں نے جنگ بندی معاہدے کی ایک بار پھر خلاف ورزی پر ایرانی میزائل، ڈرون، ذخیرہ گاہیں، ساحلی ریڈار تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ بہت ممکن ہے ایران اپنی غلطیوں سے کبھی سبق نہ سیکھے۔ اگر یہ صورتحال رہی تو ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے گا اور ہمیں وہ کام فوجی طاقت کے ذریعے مکمل کرنا پڑے گا جس کا ہم نے انتہائی کامیابی سے آغاز کیا تھا۔ ایسا ہوا تو اسلامی جمہوریہ ایران کا نام و نشان نقشے سے مٹ جائے گا۔ ایران نے امریکہ پر مفاہمتی یادداشت کی خلاف ورزی کا الزام لگاتے ہوئے کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کا اعلان کیا ہے۔ ایران کی سرکاری خبر رساں ایجنسی ایرنا نے ترجمان وزارت خارجہ اسماعیل باقائی کے حوالے سے بتایا جنوبی ساحل پر کچھ تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ حملے ظاہر کرتے ہیں کہ امریکہ اپنے وعدوں کو اہمیت نہیں دیتا۔ ایران اپنی قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کرے گا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا بحرین کے ہم منصب ڈاکٹر عبداللطیف بن راشد الزیانی سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ بحرینی وزیر خارجہ نے اسلام آباد MOU دستخط پر اسحاق ڈار کو مبارکباد دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے بحرینی وزیر خارجہ نے جنگ بندی کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ بحرینی وزیر خارجہ نے کہا وہ جلد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ وہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کا شکریہ ادا کریں گے۔ اسحاق ڈار نے امن کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کے فروغ کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاسداران انقلاب نے مشرق وسطی میں امریکی اڈوں کو جہنم بنانے کی دھمکی دے دی۔ اپنے بیان میں کہا آنے والے دنوں میں امریکی اڈے سخت نتائج کا سامنا کریں گے۔ امریکی حملے آبنہ ہرمز پر ہماری برتری ختم نہیں کر سکتے۔ ہرمز پر ہماری برتری برقرار ہے۔ خلاف ورزی کرنے پر کارروائی دیگر بحری جہازوں کے لیے واضح پیغام ہے۔ آبنہ ہرمز سے گزرنے کا راستہ واضح ہے۔ سعودی وزیر خارجہ کا مصری ہم منصب اور قطری وزیر اعظم سے ٹیلی فونک رابطہ۔ سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے بحرین پر ایرانی ڈرون حملوں کی مذمت کی ہے۔ کشیدگی میں کمی، مذاکرات کی بحالی، خطے میں امن کے لیے کوششیں تیز کرنے پر اتفاق۔ امریکہ اور ایران معاہدے کی پاسداری اور جہاز رانی کو درپیش خطرات کے تدارک کے لیے کوششیں بڑھانے پر زور دیا۔ لبنانی صدر جوزف اون کا صدر ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ لبنان اور اسرائیل کے درمیان فریم ورک معاہدے پر عمل درآمد سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر جوزف اون نے کہا لبنان اسرائیل کے ساتھ فریم ورک معاہدے پر عمل درآمد کی ذمہ داریاں خود سنبھالے گا۔ امریکہ معاہدے کی خلاف ورزیاں روکنے میں مدد کرے اور اسرائیل پر جنوبی لبنان سے انخلا کے لیے دباؤ ڈالے۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کی آمدنی میں اضافہ حیران کن ہے۔ وہ وائٹ ہاؤس میں واپس آنے کے بعد اربوں ڈالر کما چکے ہیں۔ ایک تقریب سے خطاب میں جو بائیڈن نے صدر ٹرمپ پر الزام لگایا کہ انہوں نے اتحادیوں پر پیوٹن کو ترجیح دی اور نیٹو کو جان بوجھ کر کمزور اور تباہ کیا۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کی آمدنی میں اضافہ حیران کن ہے۔ وہ وائٹ ہاؤس میں واپس آنے کے بعد اربوں ڈالر کما چکے ہیں۔ ایک تقریب سے خطاب میں جو بائیڈن نے صدر ٹرمپ پر الزام لگایا کہ انہوں نے اتحادیوں پر پیوٹن کو ترجیح دی اور نیٹو کو جان بوجھ کر کمزور اور تباہ کیا۔ وینیزویلا میں تباہ کن زلزلے سے ہلاکتوں کی تعداد 1430 ہو گئی ہے۔ 3360 افراد زخمی اور 69,000 لاپتہ ہیں۔ ہلاک شدگان میں 7 چینی باشندے بھی شامل ہیں۔ اب تک 430 آفٹر شاکس آ چکے ہیں۔ امدادی کام کے لیے سینکڑوں بین الاقوامی کارکن وینیزویلا پہنچ گئے ہیں۔ یورپی ممالک شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ اسپین میں ریکارڈ توڑ گرمی کے سبب 5 دن میں 327 اموات رپورٹ ہو چکی ہیں۔ فرانس میں 3 سالہ بچے سمیت 109 افراد ہلاک ہو گئے۔ جرمنی میں گرمی کا 6 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ 41 ڈگری میں ٹریفک سگنلز تک پگھل گئے۔ پیرس میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ آسٹریا اور الجزائر کا میچ 3-3 گول سے برابر رہا۔ دونوں ٹیمیں ناک آؤٹ مرحلے میں پہنچ گئیں۔ ایران ورلڈ کپ سے باہر ہو گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا یورپی یونین خارجہ امور کی سربراہ کاجا کالاس سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ راجہ محسن اعجاز سے اس بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں۔ راجہ محسن، کیا بتایا دفتر خارجہ نے اس بارے میں؟ جی بالکل، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا یورپی یونین کی اعلیٰ نمائندہ برائے خارجہ امور و سلامتی کایا کلاس سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، اور اس ٹیلی فونک رابطے میں
قایا کلاس کی جانب سے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے لیے پاکستان کی مخلصانہ کوششوں کو سراہا۔ اسحاق ڈار نے مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام کے لیے پاکستانی سفارتی کوششوں سے بھی آگاہ کیا۔ راجہ محسن تفصیلات بتا رہے تھے، آپ کا شکریہ۔